أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره وكأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. انسان کا حال یہ ہے کہ جب اس پر کوئی سخت وقت آتا ہے تو کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے ہم کو پکارتا ہے، مگر جب ہم اس کی مصیبت ٹال دیتے ہیں تو ایسا چل نکلتا ہے کہ گویا اس نے کبھی اپنے کسی برے وقت پر ہم کو پکارا ہی نہ تھا. اس طرح حد سے گزر جانے والوں کے لیے ان کے کرتوت خوشنما بنا دیے گئے. اینڈ وین افلکشن ٹچز مین ہی کالز اپن اس ویدر لائنگ آن ہز سائڈ اور سٹنگ اور اسٹینڈنگ. But when we remove from him his affliction, he continues in disobedience as if he had never called upon us to remove an affliction that touched him. This is made pleasing to the transgressors, that which they have been doing.